اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں اور حسن اور حسن دوست الیاس صاحب صاحب حسن تکنی لگے ٹیڈیال آفیشل ٹی وی دوستو پہلے اس طرح نہیں ہے کہ آج بڑے عرصے بعد میں ویڈیو بنا لگا ہوں اور ویڈیو بنا لگا صرف اپنے گراؤں پر اپنے سابقہ گراؤں تنخواہ پر جتنا ہمارا بچپن گزریا جائے پیدائش اور ہمارا پیروی سی جس جگہ میں موجود ہوں یہ ماڑا کر ہوں اسی کرتے ہیں تکی سکنے باقی میں بھی کرتا سا تو سن کہ نہیں لگی تک وہ سن تقریباً 12-13 سال پہلے تو جڑے گیا سی ڈیم سلسلے چ ڈیم تے تعمیر ہوئی گیا لیکن اسا بعد نہیں ہو سکے سارا سن ویڈیو تک اگر ویڈیو پسند ہے لائک شیئر کمنٹ وغیرہ ضرور کریے اپنی رائے کا اظہار کریے سارا چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب تو جی دوستو یہ نے مسجد ساڑی تنپال نے صاحب کا مسجد پھر شہیدی کی ہے مسجد نہ ملبا پہ ہے وہ تو کس نے ایک سو جی دوستو یہ دربار تھنپال گرانے درمیان موجود ہونے سے آج بھی موجود ہے سکنے افسان جی دوستو یہ تھنپال نے دوسری مسجد السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے خان صاحب ٹھیک ٹھاک ہیں سب سے پہلے اپنا نام دسو جمعہ خان جمعہ خان صاحب کیا کر رہے ہیں آپ ادھر بس مال ہے نال کے مال کیڑا مال رکھے ہیں یہ بکری ہے کتنی بکریاں نے یہ اسی تین چار ہیں ماشاءاللہ کیا بات ہے تو یہ بکریاں ہن ایتھے چارنے پئے ہو بس ٹائم گزارے انہیں بیچنے ہونے کوئی نہیں بکری چرنی باقی رہ گئی ٹھیک ہے کتا بھی تو سونا وا بکری حفاظت کرنے رکھے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اور کیا کام کرنے ہونے بکری تھلا کا بس کہ مجھار لبی جھار کرنا کوئی ٹرالی نہیں تھی بس وہ کرنا تھوڑا اونچا بولو نا جھاڑی کرنا بس یار ہلا تھوڑا زور لائی تو بولو تاکہ اساں کی سننے والے بھی جڑا نا سنن دے تے بکری رونی جی ابھی لگی ہوئی بس یار اے او کسے نے بکری نہ لائی سارے بکری نہ ہوتا چھتی اچھا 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 تو کون کس نے انو پٹن چڑا بس او چاچے نہیں چاچے رہنیاں نا ٹھیک ہے کتنا عرصہ ہے گیانے تھا رہنے ہو یہ دیرا بچوان تھی نکھا بڑا ہوئی گی ہلو تکو دوستو کتنا پیارا ویو ہے ویو تو پیارا ہوئے لیکن مجھے دکھ